Please like, share, subscribe and press the bell icon. कायनात पिछली कई रातों की तरह आज भी अपने बिस्तर पर लेटी करवटें बदल रही थी। रात का दरमियानी पहर था और उसने अब तक बामुश्किल आधा घंटा नींद ली थी। बाकी का वक्त उसका बेचैनी में गुजरा था। उसने हसरत से साथ सोए अपने शौहर रमीज और 8 साल बेटे जैन को देखा, जो दुनिया व माफिया से बेखबर बड़ी मीठी नींद सो रहे थे, मगर वो खुद परेशान और सोचों में घिरी पिछले कई दिनों से यूं ही रात बिता देती थी। रात की आखिरी पहर जो घंटा भर नींद नसीब होती तो वो भी फजर की अजान के साथ दोबारा आंख खुल जाती, उठकर नमाज पढ़ती और कुरान पाक की तिलावत करती। इसी दौरान रमीज मस्जिद से नमाज अदा करके लौट आते। वो उनके लिए फलों का ताज़ा जूस तैयार करती। फिर रमीज तो मॉर्निंग वॉक के लिए निकल जाते, जबकि वो नाश्ता तैयार करने के साथ साथ जैन को स्कूल जाने के लिए भी रेडी करती। नाश्ते के बाद रमीज और जैन बिलतरतीब ऑफिस और स्कूल चले जाते, जबकि वो घर के दीगर कामों में मसरूफ हो जाती। वो खुद को जानबूझकर मसरूफ रखती थी, क्योंकि फारिग होते ही उसका जहन फिर सोचों में घिर जाता था और बैठे बैठे उसकी नजरें एक नुक्ते पर मरकूज हो जाती थीं। कई दफा उसे रमीज ने टोका भी था कि ये बैठे बैठे तुम कहाँ खो जाती हो, कोई परेशानी है तो मुझे बताओ, मैं किस मर्ज की दवा हूँ। मुझे तो कोई परेशानी नहीं है, वो नफी में सर हिलाते हुए मुस्कुराहट होंठों पर सजाकर कहती। रमीज मुतमिन हो जाते। इसके सिवा और वो उन्हें बताती भी क्या। उसे तो खुद अपनी परेशानी की असल वजह समझ नहीं आ रही थी, बस ख्याल थे जो आए जा रहे थे। जिस चीज पर नजर पड़ती वही शय उसे कुछ न कुछ सोचने पर मजबूर कर देती थी और फिर वो सोचे ही चली जाती। रमीज या जैन उसके पास होते और ऐसी सोचें उसका घेराव करती तो वो उनसे अपनी कैफियत छुपाने के लिए किसी काम के बहाने उनके पास से उठ खड़ी होती, और अगर कभी ऐसा मुमकिन ना होता तो अपनी आंखें मूंद लेती थी, और ऐसा अक्सर रात में ही होता था। ये नहीं था कि उसकी आज दवाची जिंदगी में कोई प्रॉब्लम थी, ना रुपए पैसे का कोई मसला था और ना ही औलाद की कोई महरूमी थी। रमीज और उसकी पसंद की शादी थी। 2 साल उन दोनों ने खूब मजे से गुजारे। उसके बाद खुदावंद करीम ने जैन उनकी झोली में डालकर उनकी खुशियों को दोबाला कर दिया था। रमीज की जॉब शादी के अवाइल दिनों में तो आम सी थी, मगर वक्त के साथ साथ उनकी मेहनत और अल्लाह ताला के फजल ने उसे तरक्की की कई मनाजिल तय करा दी थी। अब उनके पास गाड़ी, बंगला, सब कुछ था। कायनात इन सब चीजों से मुतमिन थी, मगर पिछले 4 माह से उसकी सोचों में अजीब सी तब्दीली आई थी। हर शय उसे आरजी सी मालूम हो रही थी, जल्द फना हो जाने वाली। वो किसी इमारत, किसी फर्द या किसी भी और चीज को देखती तो साथ ही ये सोच उसके दिल में दिमाग में ऊद आती कि आइंदा चंद सालों में ये चीजें यहाँ नहीं होंगी और ना ही हम। फिर एक अजीब सी फिक्र उसके कल्बो जहन को अपनी लपेट में ले लेती और उसका दिमाग कुछ और सोचने से कासिर हो जाता। कभी कभी वो अपने गुजरे माहो साल पर नजर दौड़ाने लगती। कल ही की तो बात लगती थी कि वो स्कूल जाया करती थी, फिर कॉलेज लाइफ आई और उसके बाद शादी हो गई, और अब शादी हुए भी 10 साल का अरसा बीत चुका था। कब जैन 8 बरस का हुआ खबर ही नहीं हुई। इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता बालों में सफेदी उतर आएगी और फिर किसी रोज
یہ چلتی سانسیں بھی تھم جائیں گی۔ کیا خبر بالوں میں سفیدی آ پائے گی بھی یا پہلے ہی سانسوں نے ساتھ چھوڑ جانا ہے۔ سب کچھ دنیا میں پڑا رہ جائے گا اور انسان آخرت کا سفر سدھار جائے گا۔ یہ بینک بیلنس، یہ پلاٹ بنگلے بڑھانے میں یا صرف 2 وقت کی روٹی کمانے کی فکر میں انسان نماز سے غافل ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات کے رزق کا ذمہ اپنے ذمے لیا ہے، تو پھر انسان کیوں اس فکر میں کھو کر اپنے خالق اور رازق کو بھول جاتا ہے۔ یہ جو ہم پیسے کے لیے دن رات محنت کرتے ہیں، یہ پیسہ بھی ہمارے پاس نہیں رہتا، خرچ ہو جاتا ہے، کم ہو تو بھی، زیادہ ہو تب بھی۔ تو پھر کیوں نہ ہم کم ہی پر قناعت کر لیں اور زیادہ کے لالچ میں دنیا کا وبال اپنے گلے میں نہ ڈالیں۔ کائنات کے روز و شب انہی سوچوں میں بیت رہے تھے اور اس نے اپنی ضروریات زندگی بھی بہت کم کر دی تھیں۔ نئے نئے کپڑوں کا شوق ختم ہو چکا تھا، بس جو رمیز لا دیتے وہی پہن لیتی۔ میک اپ سے دل اچاٹ ہو چکا تھا، سادگی اس کا اوڑھنا بچھونا بن چکی تھی اور اس سادگی نے اسے جو حسن بخشا تھا وہ رمیز کے محبت میں ڈوبے الفاظ اسے کئی بار جتا چکے تھے۔ وہ صوم و صلات کی پابند ہو چکی تھی، مگر پھر بھی نہ جانے کیا تھا جو اسے بے چین اور کسک زدہ سا کیے رکھتا تھا۔ وہ ہر وقت پریشان اور سوچوں میں گھری رہتی تھی۔ گزری راتوں کی طرح اس رات بھی وہ انہی فکروں میں کھوئی ہوئی تھی کہ اچانک زین سوتے سے اٹھ کر رونے لگا۔ وہ رمیز کے ڈسٹرب ہونے کے خیال سے اسے اٹھا کر باہر ڈرائنگ روم میں لے آئی۔ کیا ہوا بیٹا، رو کیوں رہے ہو؟ اس نے زین کو بہلاتے ہوئے پوچھا، مگر زین تھا کہ مسلسل ہچکیوں پر ہچکیاں لیے چلا جا رہا تھا۔ بیٹا اچھے بچے اس طرح نہیں روتے، بلکہ ماما کو اپنی پرابلم بتاتے ہیں تاکہ ماما آپ کا مسئلہ حل کر سکیں۔ وہ اسے گود میں بھر کر پیار کرتے ہوئے بولی۔ اس کے شفقت بھرے لہجے نے زین پر جادو کا سا اثر کیا اور وہ رونے کی وجہ بتانے لگا۔ ماما صبح کلاس میں میرا ٹیسٹ ہے اور میری اس کے لیے ذرا بھی تیاری نہیں ہے۔ آج میری ٹیوٹر نے بھی چھٹی کی تھی جس کی وجہ سے میری تیاری نامکمل رہ گئی۔ کل کلاس میں اگر میں ٹیسٹ میں ناکام رہا تو میری کتنی انسلٹ ہوگی۔ میں ساری کلاس کے سامنے سزا کے طور پر کھڑا کیسا گلٹی محسوس کروں گا۔ زین اپنے آنسو پونچھتے ہوئے معصومیت سے بولا تو وہ بے اختیار مسکرا دی۔ بیٹا آپ روئیں مت، بلکہ کل اسکول سے چھٹی کر لیں۔ میں آپ کے ڈیڈی سے کہہ دوں گی کہ زین کو کچھ پرابلم ہے، اس لیے وہ اسکول نہیں جا پائے گا۔ سچ ماما؟ زین نے خوشی سے پوچھا۔ ہاں بیٹا بالکل سچ، وہ ہنستے ہوئے بولی تو زین اسے بوسہ دیتے ہوئے پرسکون سے انداز میں دوبارہ بستر پر جا لیٹا۔ کائنات پچھلے کئی روز سے جس پریشانی سے دوچار تھی وہ حل ہو چکی تھی۔ زین کی چھوٹی سی بات نے اسے اپنی پریشانی کی وجہ سمجھا دی تھی۔ ایک چھوٹا سا بچہ جو کلاس میں اپنی ایک معمولی سے امتحان کی وجہ سے اتنا پریشان ہوا کہ سوتے میں اٹھ کر رونے لگا، تو ہم انسان کتنے بے فکرے اور گمراہ ہو چکے ہیں کہ اپنے آخرت کے امتحان کی ذرا فکر نہیں کر رہے۔ بچہ اپنی ٹیچر سے ڈر رہا ہے جس نے اسے بالکل معمولی سزا دینی ہے، اور ہم اس رب سے نہیں ڈر رہے جس نے دنیا میں ہمارے گزرے پل پل کا حساب لینا ہے اور ناکامی کی صورت میں ایسی کڑی سزا دینی ہے
کہ انسان بل بلا اٹھے گا۔ وہ ایسا امتحان ہوگا کہ کوئی بھی انسان اس روز چھٹی کر کے بچ نہیں سکے گا۔ کائنات کو اپنی پریشانی، اپنی فکر کی وجہ معلوم ہو چکی تھی کہ وہ اسی امتحان کی وجہ سے پریشان رہتی ہے۔ Please like, share, subscribe and press the bell icon.